کل رات بیگم بازار علاقے میں پیش آنے والی سنگین قتل کی واردات کے الزام میں چار ملزمین کو پولیس نے کرناٹکا بارڈر کے قریب حراست میں لے لیا، جبکہ ایک اور ملزم مفرور بتایا گیا ہے۔ گرفتار کیے گئے چار ملزمین کی شناخت روہت یادو، رنجیت یادو، کوشک یادو اور وجے یادو کی حیثیت سے کی گئی ہے۔ ڈی سی پی ویزون آج 4 بجے شام اس سلسلے میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے تفصیلات بتائیں گے۔ 22 سالہ دھیرج کے قتل پر آج احتجاجاً بیگم بازار کی دکانیں بند رکھی گئیں۔ مارواڑی برادری سے تعلق رکھنے والے تقریباً 300 افراد نے بیگم بازار کا شاہ عنایت گنج پولیس اسٹیشن مارچ کیا اور پولیس اسٹیشن کے روبرو احتجاج کرتے ہوئے انصاف کی مانگ کی۔ اس احتجاج میں دھیرج کی بیوہ سجنا بھی موجود تھی۔ Thank you.